امیر المومنین حضرت مولا علی فرماتے ہیں چھ چیزوں کے بارے میں، چھ چیزیں بہت اہم بات ہے۔ فرماتے ہیں کسی کا ظرف دیکھنا ہو تو اسے عزت دو، اگر اعلیٰ ظرف ہوگا تو تمہیں عزت دے گا اور کم ظرف ہوگا تو خود کو اعلیٰ سمجھے گا۔ نمبر دو، فطرت دیکھنی ہو تو آزادی دو۔ نمبر تین، نیت دیکھنی ہو تو قرض دو۔ نمبر چار، خصلت دیکھنی ہو تو کھانا کھا کر دیکھ لو۔ نمبر پانچ، صبر دیکھنا ہو تو تنقید کر کے دیکھ لو۔ نمبر چھ، خلوص دیکھنا ہو تو مشورہ کر کے دیکھ لو۔